انسانی سرگرمیوں کے باعث فضا میں بڑھتی ہوئی کاربن ڈائی آکسائیڈ کی وجہ سے زمین کا درجہ حرارت دن بدن بڑھ رہا ہے، جس کے زیر اثر انٹارکٹیکا کا خطہ، جو کہ 14 ملین مربع کلومیٹر پر پھیلا ہوا ہے اور وہاں جمی ہوئی برف کی اوسطاً موٹائی تقریباً 2 کلومیٹر تک ہے، جو کہ گزشتہ کئی لاکھ دہائیوں سے جمی ہوئی ہے، اب تیزی سے پگھل کر سمندر میں شامل ہو رہی ہے، جس کے سبب پانی کی سطح بلند ہو رہی ہے اور ساحلی سمندر کے ساتھ والے بہت سے علاقے زیر آب آ رہے ہیں۔ امریکا کی مشرقی ساحلی پٹی اور خلیجی ساحلی جزائر، جن میں سمووا آئی لینڈ اور فجی جیسے آئی لینڈ قابل ذکر ہیں، اور مالدیپ کے جزائر کے ساتھ ساتھ آسٹریلیا